محکمہ صحت کی جانب سے نوشہرہ کے علاقے پیر صباغ میں ہیضے سے بچاؤ کی 5 روزہ مہم اختتام پذیر ہو گئی۔ مہم کے دوران 1 سال سے زائد عمر کے 35,000 بچوں کو ہیضے سے بچاؤ کی ویکسین پلائی گئی۔ ہیضے کے وبا کے لیے ہیں، کیونکہ یہاں پہ سیلاب آیا تھا پیر صباغ میں، اور یہ رپورٹ WHO نے باقاعدہ طور پر محکمہ صحت کو دی تھی ہنگامی طور پر، کیونکہ وہاں پہ وبائی شکل اختیار کی گئی تھی۔ تو یہاں پہ انہوں نے ہمارے یونین کونسل میں انہوں نے یہ کمپین شروع کیا ہے۔ تو میں ایک بار پھر محکمہ صحت کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ محکمہ صحت نے ہمارے جو سیلاب زدہ علاقہ ہے یونین کونسل پیر صباغ، اس میں انہوں نے یہ کمپین شروع کی ہے۔ تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں، خصوصاً ڈاکٹر شعیب صاحب جو ہمارا DHO ہے، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ محکمہ صحت کے مطابق سیلاب کے پانی کی وجہ سے ہیضے کے سینکڑوں کیسز رپورٹ ہوئے، جس کی وجہ سے ایمرجنسی طور پر 5 روزہ مہم چلائی گئی۔ اور ہم سب سے درخواست کرتے ہیں 1 سال سے بڑے مرد اور خواتین جتنے بھی ہیں یونین کونسل پیر صباغ کے، خاص کر ولیج کونسل زنڈو بانڈا کے، کہ یہ قطرے خود بھی پئیں اور دوسروں کو بھی پلائیں۔ شہریوں نے مطالبہ کیا کہ نوشہرہ کے تمام سیلاب زدہ علاقوں میں ہیضے سے بچاؤ کی مہم چلائی جائے تاکہ اس کو کنٹرول کیا جا سکے۔ کیمرامین رخصت زادہ کے ساتھ افتخار خان، آج نیوز، نوشہرہ۔